बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सराते मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुशामदीद कहा जाता है। आज 10 नवंबर 2025 और इस्लामिक कैलेंडर के लिहाज से 19 जमादिया अव्वल है। आज की अहम खबरों में सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक, पाक भारत कशीदगी की ताज़ा सूरत हाल, लेबर खवानीन और फ्लाइट ऑपरेशन जैसे अहम इशूज़ पर तफसीलात शेयर की जाएंगी। लिहाजा न्यूज़ को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा और दूसरों से शेयर भी कीजिएगा। पाक भारत जंग के हवाले से मई के बाद से मुसलसल नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट्स, दफाई तज्जिए और मुख्तलिफ अक़साम के सियासी बयानात जारी कर रहा है, जिसका एक फ़ायदा ये हुआ है कि बहुत से मंसूबों के बावजूद अभी तक हालात कंट्रोल में हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों अतराफ के अस्करी और आला ओहदेदारों के बयानात के मुताबिक बॉर्डर के दोनों अतराफ फौजें आमने सामने हैं, जंगी मशकें चल रही हैं, जंगी हथियार तैनात किए जा चुके हैं, 12 फजाई हदूद की बंदिश के नोटम भी जारी किए जा चुके हैं, लेकिन फिर भी बॉर्डर के दोनों अतराफ अभी तक हालात कंट्रोल में है। मजीद अहम इत्तलात के मुताबिक भारतीय फजाइया की तरफ से नई जंगी मशकों का ऐलान कर दिया गया है। ये मशकें कश्मीर, चंडीगढ़, पठानकोट, सियाचन, लद्दाख और आज़ाद कश्मीर की सरहद के साथ होंगी, जो 12 से 14 नवंबर तक जारी रहेंगी, जिससे फजाई सफर एक बार फिर मुतासिर हो सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बार ये मशकें पाकिस्तानी सरहद पर होने का इम्कान है और ये मशकें उन्हीं दिनों में हो रही हैं जब अफगान तालिबान से मुज़ाकरात के लिए एक अहम वफद तुर्की से पाकिस्तान आ रहा है। कहा जा रहा है कि इन फजाई मशकों में भारतीय राफेल तैयारे भी शामिल होंगे। कुछ अहम इंटरनेशनल रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय फजाइया ने 7 नवंबर को एक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर ड्रिल का इनेकाद किया था, जिसका मकसद टेस्टिंग जीपीएस डिनायल एंड काउंटर जेमिंग कैपेबिलिटीज ओवर द नॉर्दर्न सेक्टर था। इस इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के लिए नॉर्दर्न सेक्टर पर इक्विपमेंट्स को एक्टिव किया गया। ये ड्रिल पंजाब, राजस्थान, हरियाणा के एयर स्पेस में की गई थी। इससे भारत लोकलाइज्ड जीपीएस इंटरफेस पैदा करके अपने नेविगेशन और रेडार सिस्टम को जैम रेजिस्टेंस के लिए चेक करना चाहता था। इस ड्रिल की असल इब्तिदा 6 नवंबर से की गई थी और बिल्कुल उसी तरह की वॉरफेयर ड्रिल थी जिसका सहारा लेकर मई में ऑपरेशन संदूर के दौरान पाकिस्तान ने भारतीय जंगी तैयारों के सिग्नल को जैम किया था ताकि वो नेविगेशन सर्कल से दूर हो जाए। फिर इसी टेक्नोलॉजी की मदद से तैयारों को गिराया गया था। बिल्कुल इसी तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए भारत ने भी सिग्नल जैमिंग का टेस्ट किया, लेकिन ये ड्रिल कंटेनमेंट फेलियर का शिकार हो गई। सिग्नल जैमिंग के लिए जो हुदूद मुकर्रर की गई थी वो तयशुदा हुदूद से बाहर निकल गए और फेलियर के असरात भारतीय सिविल एविएशन नेटवर्क तक पहुंच गए, जिसके सबसे ज्यादा मनफी असरात दिल्ली एयर ट्रैफिक कंट्रोल जोन में मॉनिटर किए गए। इस तमाम सूरत हाल पर आलमी माहिरीन का कहना है कि फेलियर की सबसे बड़ी वजह फ्रीक्वेंसी स्पिल ओवर थी, यानी इस्तेमाल शुदा जैमिंग बैंड को फिल्टर नहीं किया गया था, जिससे नेविगेशन के L1, L2 सिस्टम बुरी तरह मुतासिर हुए। इसके लिए इस्तेमाल किए जाने वाला ट्रेनिंग प्लेटफॉर्म भी बेहतर अंदाज से पावर और प्रेशर बर्दाश्त न कर सका और इसी फेलियर के नतीजे में भारतीय जंगी तैयारे की मुंबई एयरपोर्ट पर हंगामी लैंडिंग भी कराई गई, जिसकी वीडियो भी सोशल मीडिया पर मौजूद है। आमतौर पर जंगी जहाज़ों को आम एयरपोर्ट पर लैंड नहीं कराया जाता, लेकिन सिस्टम फेलियर और नेविगेशन सिस्टम कंफ्यूज हो जाने की वजह से Su-30 जंगी तैयारा अपने रूट से हट गया और उसे मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। आलमी माहिरीन का कहना है कि भारत की तरफ से की जाने वाली सिग्नल जैमिंग ड्रिल मुकम्मल मंसूबाबंदी से नहीं की गई थी, जिसकी वजह से हर चीज काबू से बाहर हो गई और हजारों मुसाफिरों की जान मुश्किलात का शिकार हो गई। लेकिन खुदा का शुक्र है कि कोई हादसा रूनमा नहीं हुआ, जिसके बहुत ज्यादा चांसेस बढ़ गए थे। आलमी मीडिया का कहना है कि इस ड्रिल से भारत की 3 अहम कमजोरियां सामने आई हैं, यानी इलेक्ट्रॉनिक वॉर डिसिप्लिन की कमी थी, क्राइसिस मैनेजमेंट फेलियर दूसरा बड़ा फैक्टर था, यानी टेक्निकल फॉल्ट से पहले दिल्ली एयरपोर्ट पर स्टैंड बाय सिस्टम एक्टिव नहीं किए गए थे, इसीलिए भारतीय पायलट्स खुद फोन सिग्नल की शिकायत दर्ज कराते नजर आए, जो कि बुनियादी तौर पर एक बड़ी नाकामी थी।
اب بھارتی اور عالمی دفاعی ماہرین اس بات پر بحث کر رہے ہیں کہ اگر بھارتی ایئر فورس اپنی الیکٹرانک وارفیئر ڈرل کے سگنلز کو قابو میں نہیں رکھ سکتے تو کسی جنگی صورتحال میں ان کا اپنا ریڈار نیویگیشن لنک لیپس ہو سکتا، جو دشمن سے زیادہ بھارتی فضائیہ اور بھارتی عوام کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ عالمی ماہرین اور بھارتی فضائیہ بار بار خبردار کر چکے ہیں کہ بھارت کے الیکٹرانک وارفیئر سسٹم میں کراس سگنل انٹرفیس کا مسئلہ موجود ہے۔ اسی مسئلے کی وجہ سے آپریشن سندور میں بھی ناکامی ہوئی تھی۔ کل رات بھی ایک بھارتی ڈرون بہاولپور کے اطراف چکر لگاتا رہا۔ وہ صرف چکر ہی لگاتا رہا، نہ وہ اپنی فائنل ڈیسٹینیشن پر جا سکا اور نہ ہی وہ کسی بھی طرح سے نیچے آ سکا۔ یہ وہ ڈرون تھا جو بھارتی ڈرل میں استعمال ہو رہا تھا، لیکن سگنل جام کے اثرات سے بے قابو ہو کر وہ ڈرون نیویگیشن کے دائرے سے نکل گیا اور پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہو کر آٹو لوپ میں چلا گیا اور گھنٹوں چکر لگانے کے بعد گر گیا۔ پاکستانی میڈیا رپورٹس کے مطابق استنبول میں افغان پاکستان مذاکرات کی ناکامی کے بعد ترکیہ کا ایک بڑا وفد پاکستان آ رہا ہے، جس میں ترکیہ کے وزیر خارجہ، وزیر دفاع اور انٹیلیجنس چیف پاکستان پہنچ رہے ہیں۔ ایسا اہم وفد پہلی بار پاکستان آ رہا ہے۔ اس وفد کے آنے کے بعد افغان طالبان کے حوالے سے اہم فیصلے بھی متوقع ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ نے بھی پاک افغان جنگ بندی اور حالات معمول پر لانے کے لیے ثالثی کا کردار ادا کرنے کی آفر ہے، جسے پاکستان کی طرف سے قبول کر لیا گیا ہے، لیکن افغانستان کی طرف سے ابھی کوئی واضح جواب سامنے نہیں آ سکا۔ دفتر خارجہ نے واضح کہا ہے کہ افغان طالبان عبوری حکومت کے اندر پاکستان مخالف لابی سرگرم ہے اور پاکستان کسی بھی صورت مسلح شرپسندوں کو زبردستی سرحد پار دھکیلنے کی اجازت نہیں دے گا۔ گزشتہ 4 سالوں میں افغانستان سے پاکستان پر دہشت گرد حملوں میں نمایاں اضافہ ہوا۔ پاکستان نے صبر کا مظاہرہ کیا مگر حد تک پہنچ گیا۔ پاکستان کی بنیادی شرط افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیا جائے، یہ شرط پوری نہیں کی جا سکی۔ طالبان کی طرف سے دعووں کے باوجود ٹھوس قابل تصدیق کارروائیوں میں ناکامی رہی۔ مذاکرات میں غیر متعلقہ اور فرضی موضوعات سامنے آئے۔ پاکستان نے اعلان کیا ہے جو دہشت گردوں کو پناہ، مدد یا مالی اعانت دے وہ پاکستان اور عوام کا خیرخواہ نہیں سمجھا جائے گا۔ پاکستان امن اور سفارتکاری کا خواہش مند ہے مگر طاقت کو آخری چارہ مانتا ہے۔ اسی جذبے کے تحت ثالثی کا موقع دیا گیا۔ پاکستان اس بات پر آمادہ ہے کہ اپنے شہریوں کو باضابطہ طور پر واپس لے، بشرطی کا حوالگی سرحدی گزرگاہوں تورخم چمن پر باضابطہ ہو، نہ کہ دھکیل کر۔ پاکستان طالبان کے ساتھ براہ راست مذاکرات تو کر سکتا ہے مگر دہشت گرد گروہوں کے ساتھ مذاکرات قطعی نہیں کرے گا۔ مسئلہ نیت کا ہے۔ طالبان کے پاس وسائل ہوں یا نہ ہو، اصل مسئلہ ان کا عمل ہے۔ پاکستان اپنی سرزمین اور عوام کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدام کرے گا۔ امن کی کوششیں جاری رہیں گی مگر غیر قابل قبول سہولت کاری برداشت نہیں کی جائے گی۔ آئف میں عقبہ الہدہ روڈ کو دونوں سمتوں سے مینٹیننس ورک کے لیے منڈے سے بدھ یعنی 10 سے 12 نومبر تک 3 دن کے لیے بند رکھنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اسپیشل فورس فار روڈ سیکیورٹی نے بیان میں کہا کہ یہ بندش 3 دن تک صبح 9 سے شام 6 بجے تک جاری رہے گی۔ بیان میں کہا گیا کہ یہ اقدام مینٹیننس ورک کے دوران سڑک استعمال کرنے والوں کی سیفٹی کو یقینی بنانے کے لیے ہے۔ یاد رہے اس سال جنوری کے آغاز میں بھی روڈ جنرل اتھارٹی نے مینٹیننس ورک کے لیے الہدہ روڈ کو 2 ماہ تک عارضی طور پر بند رکھا تھا۔ واضح رہے طائف جانے کے 2 راستے ہیں، جن میں ایک پہاڑی راستہ ہے جو خمدار ہے جبکہ دوسرے راستے کو السیل الکبیر کہا جاتا ہے۔ یہ راستہ نسبتاً سیدھا ہے، عام طور پر ہیوی ٹریفک کے لیے یہ راستہ اختیار کیا جاتا ہے۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے اپنی جامع تفتیشی مہمات کے دوران شہر بھر میں ہزاروں کارروائیاں کرتے ہوئے 487 غیر قانونی ورکشاپس بند اور 365 گودام سیل کر دیے۔ یہ کیمپین 2 سے 7 نومبر تک جاری رہی، جسے شہر کے شہری منظر کو بہتر بنانے، صفائی، سلامتی اور کام کے ماحول کو منظم کرنے کے لیے تاریخی اقدام قرار دیا جا رہا ہے۔ میونسپلٹی کے اعداد و شمار کے مطابق 487 غیر قانونی ورکشاپس بند، 365 غیر مجاز گودام سیل، 229 باڑوں کو وارننگ نوٹس، 570 غیر مجاز فوڈ ٹرک ہٹائے گئے، 507 ریستورانوں کا معائنہ کیا گیا، 455 گروسری دکانوں کی جانچ کی گئی، 113 عوامی بازاروں میں اسٹالز کی نگرانی کی گئی۔ میونسپلٹی کے مطابق ان تفتیشی کارروائیوں کا مقصد شہری منظر کو بہتر بنانا ہے، قوانین کی تعمیل میں اضافہ کرنا ہے،
کام کے ماحول کو محفوظ بنانا، معیار زندگی میں بہتری لانا ہے۔ میونسپلٹی نے واضح کیا کہ یہ کیمپین مسلسل جاری رہے گی تاکہ مکہ مکرمہ میں غیر قانونی سرگرمیوں کا خاتمہ اور محفوظ، صاف اور جدید شہر کا خواب پورا کیا جا سکے۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ اگر وہ کسی غیر قانونی ورک شاپ، فوڈ ٹرک یا گودام کی نشاندہی دیکھے تو فوری طور پر میونسپل ہیلپ لائن یا بلادی ایپ کے ذریعے اطلاع دے۔ FIA امیگریشن نے کراچی ایئرپورٹ پر بڑی کارروائیاں کرتے ہوئے FIA امیگریشن نے عمرہ ویزے کی آڑ میں غیر قانونی یورپ جانے والی 5 مسافروں کو آف لوڈ کر دیا۔ ان مسافروں میں راہید اللہ، عبدالحمید، عبدالشکور، اسماعیل اور احمد اللہ شامل ہیں۔ مسافروں کا تعلق بنو، پشاور، خیبر اور مہمند کے مختلف علاقوں سے ہے۔ مسافر فلائٹ کے ذریعے سے عمرہ ویزے پر سعودی عرب جا رہے تھے۔ امیگریشن کلیئرنس کے دوران مسافروں کو مشکوک پایا گیا۔ FIA کا کہنا ہے کہ ابتدائی تفتیش کے مطابق مسافر پشاور کے مختلف ایجنٹوں سے رابطے میں تھے۔ مسافروں نے سعودی عرب سے مصر، لیبیا اور بعد ازاں غیر قانونی سمندر کے راستے اٹلی جانا تھا۔ مسافروں نے اٹلی جانے کے لیے ایجنٹوں سے فی کس 45 لاکھ روپے میں معاملات طے کیے ہوئے تھے۔ ایجنٹوں کو 15 لاکھ روپے فی کس لیبیا پہنچنے پر ادا کرنے تھے۔ مزید قانونی کارروائی کے لیے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل کراچی منتقل کر دیا گیا۔ مزید تفتیش جاری ہے۔